بسم اللہ الرحمن الرحیم. حیات محمد خان شیرپاؤ شہید کی 48ویں برسی ہم شیرپاؤ میں گاؤں میں ایک اجتماع کی شکل میں 13 فروری کو 1 بجے منا رہے ہیں. چونکہ اس دفعہ پولیس لائن میں جو واقعہ ہوا, پولیس کے بہت سے نوجوان اور افسر شہید ہوئے 30 جنوری کو, اور اس سے پہلے بھی اتنے شہداء ہیں دہشت گردی کی وجہ سے, ان سب کے نام اس برسی کو ہم کر رہے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ ہم امن کے کو فروغ دینے کے لیے اس برسی کو ہم دہشت گردی کے خلاف اور امن کے لیے اس کو منسوب کر رہے ہیں. میری سب سے التجا ہوگی کہ اس میں بھرپور شرکت کریں اور اپنے شہید لیڈر کو عقیدت کا سلام پیش کریں.